أشهد أن علي من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين، واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين. أحسنهم عملا ليبلوكم أيكم أحسن عملا. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. سورہ ملک 29واں پارہ، سورہ ملک کی پہلی آیت. ہم نے تو موت اور زندگی کو خلق کیا، تم کو امتحان میں ڈالتے ہیں تاکہ دیکھ سکیں کہ تم میں کثیر عمل کون کر رہا ہے، نہیں احسن عمل کون کر رہا ہے، خوبصورت عمل. یعنی علی ابن ابی طالب نے جو عمل کیا خوبصورت ترین تھا. جو امیر المومنین کے ساتھ اس دور میں رہ رہے تھے، جو کلاس میٹ تھے، بیچ میٹ تھے جناب علی ابن ابی طالب کے، ان میں سب سے زیادہ خوبصورت عمل علی ابن ابی طالب کا. وَأَعْرَفَهُمْ بِالْأُمُورِ، ہر امر کو، ہر چیز کو جو اچھی طرح سے پہچانتے تھے وہ جناب امیر المومنین. تو لوگ گزرنے کے بعد سوچتے ہیں جناب امیر المومنین جب حالات پیش آ رہے ہوتے ہیں، اس وقت بالکل دقیق باریک بینی کے ساتھ، گہرائی کے ساتھ سمجھتے تھے کہ کیا چیز کس طرح سے ہو رہی ہے اور اس کا نتیجہ کیا نکلے گا. كُنْتَ وَاللَّهِ يَعْصُوبًا لِلدِّينِ، خدا کی قسم اے علی، آپ دین کے یعصوب تھے. یعصوب کسے کہتے ہیں؟ یعصوب کہتے ہیں شہد کی جو مکھیاں ہوتی ہیں، ان کی جو ملکہ ہے اس کو کہتے ہیں یعصوب. دین کی رہبری کس کے ہاتھ میں؟ یعصوب علی بن ابی طالب. دین میں صرف اور صرف خالص چیزوں کو آنے دیں گے جناب امیر؟ وہ علی بن ابی طالب. جب بھی بات کریں گے، یعنی علی بن ابی طالب کے پاس جو علم ہے اس کے اندر کوئی ملاوٹ نہیں ہے، کوئی ناخالصی نہیں ہے، کوئی غلاظت، کوئی کثافت، کوئی آلودگی، کوئی کنٹامینیشن نہیں ہے، ہر چیز خالص طریقے. جناب امیر المومنین کے پاس جو علم ہے، یہ علم ہر روحانی امراض، ہر روحانی مرض کی شفا اس میں ہے. اگر کسی کو شفا چاہیے وہ جناب امیر کے پاس آئے. دل سے ہر برے چیز کو ختم کرے گا وہ علم، وجود سے ہر بری چیز کو ختم کرے گا. یعصوب دین، دین سے ہر برائی کو ختم کریں. علم دین کے اندر خالصیت جناب امیر لے کے آئیں گے. اولاً و آخراً، اول ہونے کے لحاظ سے بھی آپ دین کے یعصوب ہیں، آخر ہونے کے لحاظ سے. الاول ہی نہ تفرق الناس، اول ہیں آپ دین کے بادشاہ اور سردار ہیں جب لوگ مختلف رستوں پر بھٹک کے چلے گئے. والآخر ہی نہ فشل، جب لوگ غلط رستوں کو سمجھ رہے تھے دین ہے تب بھی آپ نے سب کی رہبری کی، اور جب لوگ ناکام ہو کر بیٹھ گئے دین کے سلسلے میں اور ہر شخص شکست کھا گیا تب بھی سب سے آخری مرحلے پر بھی آپ کا نام ہے، سب سے پہلے مرحلے پر بھی آپ کا نام. کنت للمومنین اباً رحیماً، یہ عجیب صفت ہے. اے علی، آپ مومنین کے لیے ایک ایسے باپ کی مانند تھے جو بڑا رحم دل ہے، جو بہت لاڈ اور پیار کرتا ہے اپنی اولاد کے ساتھ. تو دعائے ندبہ میں آپ کیا پڑھتے ہیں؟ جناب رسالت باب نے جناب امیر کے لیے کیا فرمایا؟ فرمایا یہ جملہ، یا علی لولا انت یا علی، اے علی اگر تم نہ ہوتے، لم یعرف المؤمنون بعدی، تو مومنین کو کوئی پہچان نہیں پاتا میرے بعد. لہٰذا اب جو اکا دکا مومنین رسول خدا کے بعد رہ گئے ہیں، ان کے لیے موٹیویشنل ایک اسپیکٹ ہے. ان کو جوش جذبہ کون دلا رہا ہے؟ ایمان پر باقی رہنا، غلط کام مت کرنا، رزق حرام مت کھانا، حرام پیسے کی طرف مت ہاتھ بڑھانا، دیکھو عبادتوں پر کاربند رہو. ان کو چاہیے جو ان کو جوش و جذبہ دلائے، جو اشتیاق دلائے. لہٰذا ایک باپ کی طرح جو چاہتا ہے اپنی اولاد کو، رحیم ہے، کریم ہے باپ، لاڈ و پیار کے ساتھ مومنین کو پروان چڑھایا جناب امیر المومنین نے. کس طرح؟ اذ صاروا علیک عیالاً، کیونکہ ایمان کی غذا مومنین آپ کے دسترخوان پر آ کر کھاتے ہیں. عیال کسے کہتے ہیں؟ جو آپ کے دسترخوان پر ہے، جس کی کفالت کی ذمہ داری آپ نے لیے، رزق روٹی دوا دارو کپڑے لتے گھر وغیرہ کی، مومنین آپ کے دسترخوان پر تھے، آپ ان کو کھلاتے تھے ایمان کی غذا، آپ کو دیکھ کر وہ طاقت پکڑتے تھے. جو ایمان رسول خدا کی زندگی کے بعد چلا گیا تھا لوگوں سے، آپ نے لوگوں کو ایمان پر باقی رکھا. فحملت اثقال ما عنه ضعفوا،
کیا میں اس جملے کی تشریح کروں؟ لہذا آپ نے ان بوجھوں کو اٹھایا کہ جس بوجھ کو اٹھانے سے سچے مومن ناتواں تھے. اس کا مطلب کیا؟ شفاعت بے عبارت دیگر. جب زمانے کے اندر دنیا کے اندر ایک مسئلہ چل رہا ہے, مومن ایک بوجھ کو نہیں اٹھا پا رہا, یا علی اب مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا, یا علی اب میں اچھا عمل نہیں کر سکتا, تو جناب امیر نے نہ صرف یہ کہ نصیحتیں کی, کہا تم یہ اچھا عمل نہیں کر سکتے, اچھا کتنا کر سکتے ہو؟ اتنا, باقی بوجھ کو ہم اٹھائیں گے, تم یہ کرو. یا علی مستحب ہے, واجب ہے محتاجوں کی مدد کروں, میرا اپنی روٹی پوری نہیں ہو رہی, میں کیسے مدد کروں ان کی؟ تم نہیں کرو, ہم اپنے بیوی بچوں کا پیٹ کاٹ کے تمہارے بدلے جو تمہاری ذمہ داری ہے وہ ہم ادا کریں گے. یا علی اب اس سے زیادہ عمل نہیں ہو رہا, میرے الفاظ ہیں یہ, میں سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں. اچھا تم نہیں, اچھا دیکھو ہم نماز شب میں تمہارے لیے دعا کریں گے, اور آدھے گھنٹے سجدے میں پڑھیں گے. جناب امیر کس کے گناہوں کی مغفرت مانگ رہے ہیں؟ اپنے لیے. کون سے گناہ کیے ہیں جناب امیر نے جو آدھے گھنٹے, یہ میں سمجھانے کے لیے مثال دے رہا ہوں, آدھے گھنٹے سجدے میں پڑھے میں, ایک گھنٹہ رات بھر, یہ جو چار پانچ دس میرے ساتھی ہیں, پروردگار ان کو طاقت عطا فرما. ورنہ علی ابن ابی طالب کو آٹھ گھنٹے سجدے کی ضرورت ہے, علی ابن ابی طالب کو لمبی لمبی دعائیں پڑھنے کی ضرورت ہے. ہاں بندگی کے رسوم کو نبھانے کے لیے ضرورت ہے, لیکن جو ہمیں آئمہ کی دعائیں ملتی ہیں, جب آئمہ اپنے چاہنے والوں کے لیے استغفار کر رہے ہیں تو کیوں کر رہے ہیں؟ چاہنے والوں کو گناہ دیکھ رہے ہیں نا. جو مومنین ان کی گھٹنوں میں طاقت نہیں تھی, کندھوں میں طاقت نہیں تھی ایمان کی بنا پر اس بوجھ کو ایمان کے اٹھانے کی, جناب امیر نے کہا یہ بوجھ تھوڑا سا ہم کو دو, ہم اٹھائیں گے تمہارا بوجھ. اطاعت الہی کے سلسلے میں, ایمان کے سلسلے میں. لہذا یہ بھی ایک بڑی عجیب بات ہے. وحفظت ما اضاعوا, اور آپ نے بچایا اس چیز کو جس کو لوگوں نے ضائع کر دیا. کس چیز کو ضائع کیا لوگوں نے؟ سنت رسول خدا کو, قرآن کی تفسیر کو, تعویل کو ضائع کیا. واضح ہے یہ بات, دوسری حدیثوں میں ہے کہ جس چیز کو لوگوں نے ضائع کیا جناب امیر نے اس کو بچایا, سنت رسول خدا کو بچایا. ورعیت ما احملوا, اور آپ نے اس چیز کا خیال رکھا جس کو لوگوں نے توجہ ہی نہیں کی, بے توجہ ہی کی, چھوڑ دیا. ایک تو ہے اعضاؤں کا ضائع کیا, اگر ڈیلیبریٹلی جان بوجھ کے ضائع کیا, آپ نے بچایا اس کو, حفظ کیا, محافظت کی. ایک چیز احملوا, احملوا کا مطلب کیا ہے؟ اصل اس کی توجہ ہی نہیں تھی. ایک دفعہ آپ توجہ کے ساتھ ایک چیز کو برباد کرتے ہیں, ایک دفعہ بے توجہ ہیں, ہے ہی نہیں توجہ. وشمرت اذا اجتمعوا, اور آپ نے شمرت تشمیر, تے شین میم یہ رے تشمیر, یعنی رفعہ عن ساعدین, آپ نے اپنی آستینوں کو چڑھایا. شمرا یعنی آستینوں کو چڑھایا. کب چڑھایا؟ کہ جب لوگوں نے کوئی غلط کام کرنا چاہا, سنت رسول خدا میں تبدیلی, لوگوں نے دین کو بگاڑنا چاہا, تو آپ نے کہا, آستینیں چڑھا کر آپ میدان میں آ گئے کہ یہ کام میں نہیں کرنے دوں گا. جہاں تک رسول خدا کی جانب سے صبر کا حکم تھا, صبر کیا, لیکن جیسے ہی صبر کا وہ حدود ختم ہو گئی تو اب آپ نے آستینیں چڑھا دی, یہ کام میں نہیں کرنے دوں گا. وَعَلَوْتَ اِذْ هَلَعُوا, اور جب لوگ ڈر اور خوف کی وجہ سے بیٹھ گئے تو آپ بہادری کے ساتھ بلندی کی طرف گئے. وَصَبَرْتَ اِذْ أَسْرَعُوا, اور جہاں پر رسول خدا نے کہا تھا کہ رک جانا, وہاں پر رک گئے جبکہ لوگ تیزی سے اس کام کی طرف بڑھ رہے تھے. وَأَدْرَكْتَ أَوْتَارَ مَا طَلَبُوا, اور آپ نے ان جنایات کو کہ جو کفار نے ظلم کیا تھا مسلمانوں پر, آپ نے اس حساب کو چکایا کفار سے. کفار نے جو مسلمانوں کو قتل کیا تھا جنگوں میں, آپ نے جنگوں میں جا کر ان کو سے سبق سکھایا. ادرکت اوتار ما طلبوا ونادوا بك ما لم يحتسبوا, اور آپ کے چاہنے والے آپ کے ذریعے وہاں تک پہنچے جس کو وہ سمجھ ہی نہیں سکتے تھے.